कलर की दीवार नजर आ रही है पहाड़ के दामन में, ये देख सकते हैं आप, पहाड़ के दामन में पीले कलर की दीवार है। दीवार ये दीवार नहीं, एक नहर है, जिसको नहर जुबैदा बोला जाता है। ये पहाड़ के दामन में पीले कलर की दीवार नजर आ रही है ना आपको, ये नहर दीवार नहीं, एक नहर है जिसको नहर जुबैदा बोला जाता है। जो हारून बादशाह की बेगम एक दफा हज करने आई तो बहुत सारी ज़बान का इंतकाल हुआ, उसने वजह पूछी तो बताया या पानी की किल्लत की वजह से। तो वो हरम में गई, अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह मैं आपके मेहमानों के लिए पानी का बंदोबस्त करना चाहती हूँ, मुझे हिम्मत दे, तौफीक दे। फिर अल्लाह ताला ने उसको हिम्मत भी दी, तौफीक भी दी, तो उसने ये नहर खुदाई, तो उसका 300, 200, 300 साल तक इसका पानी मक्का में इस्तेमाल होता है। अभी इसका पानी मक्का में इस्तेमाल नहीं हो रहा, लेकिन सऊदी अरेबिया में अभी भी इस्तेमाल हो रहा है। देखो कितना अच्छा काम किया था। तो ना तो मशीनरी थी, साथ मजदूरों ने अपने हाथों से इनका नहर को बनाया। जब इसका इंतकाल हुआ तो अल्लाह ताला ने इसको जन्नत में भेजा। तो अल्लाह ताला ने पूछा कि बेटा पता मैंने आपको जन्नत में क्यों भेजा? तो दादा बोले या अल्लाह मैंने आपके मेहमानों के लिए पानी का बंदोबस्त किया इसलिए। तो अल्लाह ताला फरमाता नहीं, एक दिन आप खाना खा रही थी, आपके हाथ में लुकमा था, तो दूसरी तरफ अजान की आवाज आई, आपने खाने वाले लुकमे को छोड़ दिया, आपने बाल डांपे, दुपट्टा ठीक किया। वो मंजर मुझे आपका बहुत ज्यादा पसंद आया, इस वजह से मैंने आपको जन्नत में भेजा। तो देखो दुपट्टा ठीक करने में कितना टाइम लगा होगा, कुछ सेकंड लगे होंगे। तो अल्लाह ताला ने एक छोटी सी नेकी की वजह से उसका जन्नत में भेजा। तो अल्लाह ताला तो छोटी छोटी नेकी इंसान की पसंद कर लेता है, छोटी छोटी नेकी का भी ख्याल करना चाहिए। जो भी आप होटल में पानी पी रहे हैं या आपको खाने में पानी दिया जा रहा है, ये एक समुद्री पानी है जो फिल्टर करके दिया जा रहा है, ये समुद्री पानी है फिल्टर करके दिया जा रहा है। तो अल्लाह ताला ने आपको इतना बड़ा पैकेज दिया तो आबे ज़मज़म का इस्तेमाल करें। बोतल लेकर जाएं, आबे ज़मज़म हरम से भर कर लाएं, खाने में भी आबे ज़मज़म इस्तेमाल करें, रूम में भी आबे ज़मज़म लेके जितना भी हो सके। ये शफा भी है, वज़ा भी और दवा भी है। जो खाने में या बोतलों में भी पानी सुबह दिया आपको, ये समुद्री पानी है फिल्टर करके पिलाया जा रहा है, आबे ज़मज़म का या नए जुबैदा का पानी नहीं है। अगर आप उल्टे हाथ देखेंगे तो आगे आपको मेट्रो ट्रेन का उल्टे हाथ मेट्रो ट्रेन का स्टेशन नजर आएगा। और आप सीधे हाथ देखेंगे, जो मैंने आपको 4 रास्ते दिखाए थे, 4 रास्ते दिखाए थे, यहाँ आकर एक रास्ता बन रहा है। जो मैदान अरफा से 4 रास्ते निकलते थे, यहाँ आकर एक रास्ता बन रहा है। अब हमारी गाड़ी मैदान मुज़दलिफ़ा के अंदर इंटर हो चुकी है। ये सारे के सारा मैदान मुज़दलिफ़ा है। यहाँ आप जो आसमान असर जोर और असर वहाँ अदा करेंगे। अदा करने के बाद जो मगरिब और इशा की नमाज होती है 9 ज़िलहज वाले दिन, मगरिब जो इशा एक साथ दोनों एक साथ अदा करनी होती है, ये मैदान मुज़दलिफ़ा के अंदर अदा करनी होती है। अभी आगे आपके दाएं हाथ सीधे हाथ मस्जिद नजर आएगी। आगे आपको इस मस्जिद का नाम मस्जिद अल मशअरुल हराम है, जिसका कुरान पाक में भी जिक्र आया। आगे आपके दाएं हाथ सीधे हाथ आपको दाएं हाथ देखें, सीधे हाथ देखें, आपको मस्जिद नजर आएगी, जिस मस्जिद का नाम मस्जिद अल मशअरुल हराम, इसका कुरान पाक में भी जिक्र आया। इसके आजू बाजू कहाँ भी जगह मिले आपको, आपने मगरिब और इशा की नमाज अदा करनी है। नमाज अदा करने के बाद आपने रात गुजारनी है। 9 ज़िलहज वाले दिन जो रात गुजारनी होती है, ये मैदान मुज़दलिफ़ा के अंदर गुजारनी होती है। अब रात कैसे गुजारनी है? आपके पास सिर्फ एक चटाई होगी और एक चद्दर होगी। चटाई आप नीचे बिछाओगे, चद्दर आप ऊपर लोगे। इसके अलावा ना तो बेड होगा, ना चारपाई होगी, ना कोई पंखे के इंतजाम, ना कोई एसी का इंतजाम। तो अगर किसी मुल्क का बादशाह भी आएगा तो वो भी आपके साथ जमीन पर लेटा होगा, और कोई मुस्लिम मुल्क का गरीब भी आएगा तो वो भी आपके साथ जमीन पर लेटा होगा। अगर सऊदी हुकूमत का भी बादशाह आएगा तो वो भी आपके साथ जमीन पर लेटा होगा। अल्लाह ताला की नजर में सब इंसान बराबर है। तो वहाँ आप रात गुजारोगे, जैसे मैंने आपको बताया। वहाँ रात गुजारने के बाद सुबह 10 ज़िलहज वाले दिन 10 ज़िलहज वाले दिन उठोगे, फजर की नमाज पढ़ोगे। फजर की नमाज पढ़ने के बाद अपने दाएं हाथ देखेंगे, सीधे हाथ देखेंगे तो आपको प्लांट नजर आएंगे। प्लांट नजर आएंगे, प्लांट के अंदर कंकरियां बिछी हुई। तो हज के मौके पर यहाँ कंकरियों के ढेर लगाए जाते हैं प्लाटों के। तो यहाँ से आपने कंकरियां उठानी है। जमरात वाली जगह पे मारने के लिए जो कंकरियां उठाई जाती हैं, ये मैदान मुज़दलिफ़ा के अंदर से उठाई जाती है। यहाँ से कंकरियां उठानी है। कितनी उठानी है? 72, 72। लेकिन शैतान को कितनी मारनी होती है? 49, 49। अब कैसे मारनी होती है? पहले दिन 10 ज़िलहज वाले दिन 7 बड़े शैतान को, फिर दूसरे दिन 11 ज़िलहज वाले दिन 7 बड़े को, 7 दरमियाने को, 7 छोटे को। पहले दिन कितनी मारी? 7। फिर दूसरे दिन 21, कितनी हुई? 28। फिर दूसरे दिन 12 ज़िलहज वाले दिन 7 बड़े शैतान को, 7 दरमियाने को, 7 छोटे को। 21 और 28 49, 49। आपने उठाई कितनी थी? 72, 72। जो आपके पास एक्स्ट्रा कंकरियां होती हैं
جو بزرگ حضرات وہاں دھکا لگنے کی وجہ سے ان کے ہاتھ سے گر جاتی ہیں, جو آپ کے پاس ایکسٹرا کنکریاں بچیں گی, وہ آپ ان کی مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ ان کی مدد کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو یہاں سے کنکریاں اٹھانے کی ہمت دے, توفیق دے, اور آگے جمرات والی جگہ پہ مارنے کی ہمت دے, توفیق دے. آگے آپ الٹے ہاتھ دیکھیں گے تو آپ کو میٹرو ٹرین کا اسٹیشن نظر آئے گا. پھر دوبارہ یہ نیو وادی مینا کے اندر ہے, وہ میدان مزدلفہ کے اندر ہے, یہ نیو وادی مینا کے اندر ہے. حج پہ ہوتی اپنے سیدھے ہاتھ دیکھیں گے, دائیں ہاتھ دیکھیں گے, آپ کو نیو وادی مینا کے خیمے نظر آئیں گے. نیو وادی مینا کے خیمے, یہ جگہ کون سی ہے؟ میدان مزدلفہ کی جگہ ہے. خیمے کون سے ہیں؟ وادی مینا کے. وادی مینا میں جگہ کم ہونے کی وجہ سے میدان مزدلفہ کے اندر لگائے گئے ہیں, اس لیے اس کو نیو وادی مینا کہا جاتا ہے. نیو وادی مینا. دائیں بائیں دونوں طرف دیکھیں گے, آگے آپ کو خیمے نظر آئیں گے نیو وادی مینا کے. اور یہ ہماری زیارت کا مقام نہیں آ رہا, وہ ہمارا عبرت کا مقام آ رہا ہے. جس جگہ پہ ابرا کے ہاتھوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا ابابیل پرندے کے ذریعے, جس کا قرآن پاک میں ذکر ہے. ابرا کے ہاتھوں کو اپنا لشکر لے کر بیت اللہ کو گرانے جا رہا تھا نعوذ باللہ, تو اللہ تعالیٰ کا اس پر عذاب آیا تھا ابابیل پرندے کے ذریعے. وہ پونچھ میں پاؤں میں کنکریاں لے کر آتا, اس کے فوجیوں کے لشکر پر ہاتھوں پر گراتا, وہ ہاتھی یہاں پناہ برباد ہو جاتے تھے. جہاں اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہوتا ہے وہاں تیزی سے گزرنا چاہیے اور استغفار پڑھتے ہوئے گزرنا چاہیے. میں آپ کو ایک پلاٹ کی طرف اشارہ کروں گا, آپ کے دائیں جانب آئے گا پلاٹ, اس کی طرف اشارہ کروں گا تو آپ نے تیزی سے انشاءاللہ ہم نے گزرنا اور استغفار پڑھتے ہوئے گزریں گے انشاءاللہ. ویسے گاڑی ہماری نفق سے باہر نکلے گی تو پلاٹ آئے گا, میں انشاءاللہ آپ کو اشارہ کر کے بتاؤں گا. سر اپنے دائیں جانب دیکھیں, یہ آپ کو پلاٹ نظر آئے گا, یہ والا پلاٹ. اسی جگہ پہ ابرا کے ہاتھوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا. جو اگلا ہماری زیارت کا مقام آ رہا ہے وہ مقام اسماعیل. مقام اسماعیل, اس جگہ پہ ایک باپ بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے, ایک بیٹا اپنے باپ کے ہاتھ ذبح ہونے کے لیے لایا گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 3 راتیں خواب آتا رہا, اپنی پیاری چیز کی قربانی دو, اپنی پیاری چیز کی قربانی دو, اپنی پیاری چیز کی قربانی دو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی رات میں ہر چیز قربان کر, اس کی رات میں یہی خواب آیا. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے چل کر مکہ میں آئے, یہ خواب اپنے بیٹے کو سنائے. بیٹے نے یہ نہیں کہا کہ خواب تو آپ کو آیا, میں کیسے قربان ہوں. بیٹے نے کیا فرمایا, جیسے آپ کو حکم اللہ کو حکم, مجھے قبول ہے. تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اس جگہ پہ لائے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو الٹا لٹایا, ہاتھ مبارک باندھے, پاؤں مبارک باندھے, آنکھیں مبارک باندھی, چھری چلائی, چھری نہ چلی. وہی چھری پتھر پر مارے, پتھر کے 2 ٹکڑے ہو گئے. پھر چھری چلائی, پھر چھری نہ چلی. آپ کو الٹے ہاتھ آئے گا, ایک پہاڑ آئے گا, پہاڑ کے اوپر ایک گنبد ہوگا. آگے پہاڑ آئے گا, پہاڑ کے اوپر ایک گنبد ہوگا وائٹ کلر کا, جس کے اندر ایک سوراخ ہوگا چھوٹا سا, اس کو مقام اسماعیل بولا جاتا ہے جگہ کو. تو وہی چھری ایک پتھر پر ماری, پتھر کے 2 ٹکڑے ہو گئے. پھر چھری چلائی, حضرت اسماعیل کی گردن پر چھری نہ چلی. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کے ہاتھ ایک دمبا بھیجا جنت سے کہ میرا بندہ میرا حکم پورا کیے بغیر نہیں رہے گا. اب ایسا اپنے الٹے ہاتھ دیکھیں, آپ کو پہاڑ سامنے نظر آ رہا ہے, سامنے پہاڑ, اس کے اوپر وائٹ کلر کا گنبد نظر آ رہا ہوگا آپ کو, اس کے اندر سوراخ ہے چھوٹا سا. اس کو مقام اسماعیل بولا جاتا ہے, مقام اسماعیل. ہاں یہ تو سامنے. تو جو اس دن دمبا آیا تھا وہ بھی جنت سے آتا ہے, اس دن دمبے کی قربانی ہوئی. اس لیے آج ہم جب حج کو حج کرنے آتے ہیں وہ جانوروں کی قربانی کرتے ہیں. اپنے دائیں آپ دیکھیں گے, سیدھے آپ دیکھیں گے, آپ کو وادی مینا کا منظر نظر آئے گا. اور ہماری گاڑی وادی مینا کے اندر داخل ہو چکی ہے. یہ سارا کا سارا وادی مینا. ہماری زیارت آ رہی ہے, وہ مسجد کی زیارت. مسجد کا نام مسجد خیف.
جیسے گاڑی یو ٹرن لے گی آپ کے الٹے ہاتھ آئے گی چار مینار والی مسجد مسجد خیف، جس کے انڈر گراؤنڈ 70 صحابہ کرام کی قبریں مبارک بھی ہیں. مسجد خیف کے الٹے ہاتھ بائیں جانب. جیسے گاڑی یو ٹرن لے گی ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں الٹے ہاتھ دیکھیں آپ کو چار مینار والی مسجد، یہ سامنے مسجد نظر آ رہی. یہ مسجد کا نام مسجد خیف، اسی کی انڈر گراؤنڈ 70 صحابہ کرام کی قبر مبارک بھی. یہ وادی مینا کے اندر موجود ہے. آگے آپ دیکھیں آپ کو وائٹ کلر کی ٹوکری نظر آئے گی. وائٹ کلر کی ٹوکری دیکھیں جس کے نیچے اندھیرا خانے بنے ہوئے ہیں. وائٹ کلر کی ٹوکری جس کے نیچے اندھیرا اور خانے بنے ہوئے ہیں 3-4. اسی جگہ پہ تینوں کے تینوں شیطان اسی جگہ پہ ہیں. اور جمعرات والی جگہ بولا جاتا ہے اس کو. ہاں شیطان ہوتا نہیں ہے ویسے اس کے اندر. جمعرات والی جگہ دیکھ سکتے ہیں نا ٹوکری جس کے نیچے اندھیرا خانے بنے ہوئے ہیں. تو شیطان کے پیچھے اندھیرا یا روشنی ہے؟ پکی بات ہے نا اندھیرا ہے، پھر بھی ہم شیطان کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں. اگر شیطان کے پیچھے اندھیرا تو پھر شیطان کو چھوڑ دو، روشنی کی طرف دیکھو، اپنے دائیں ہاتھ دیکھو، سیدھے ہاتھ دیکھو. وادی مینا کا منظر. اگر شیطان کے پیچھے چلو گے تو آپ کو اسی طرح اندھیرا ہی اندھیرا نظر آئے گا. اور اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چلو گے تو اسی طرح آپ کو دائیں جانب جو روشنی نظر آ رہی ہے اس طرح کا منظر نظر آئے گا. روشنی روشنی ملے گی آپ کو. وادی مینا کا منظر ہے. کوئی وادی مینا کو پیدا کرنے والا، اس کے اندر اے سی لگانے والا اور ہمیں گاڑی میں بٹھا کر دکھانے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات. اگر اللہ کی ذات آپ کو گاڑی میں بٹھا کر دکھا سکتی ہے تو اللہ کی ذات آپ کو وادی مینا کا مہمان بنا سکتی ہے. تو آج آپ دعا پڑھ کے جائیں یا اللہ جب نیکسٹ ٹائم آئے تو وادی مینا کے مہمان بن کریں. یہ سارا کا سارا وادی مینا. جیسے گاڑی ہماری نفرت سے باہر نکلے گی تو آپ نے دائیں جانب دیکھنا ہے. گردن تھوڑی سی پیچھے کر کے رکھیں. 2 سیکنڈ کی زیارت ہوگی لیکن نظارہ بہت خوبصورت ہوگا. گردن تھوڑا سا پیچھے دائیں جانب. ریڈی ہو جائیں صاحب. گردن تھوڑی سی پیچھے. ریڈی ہے نا صاحب؟ گردن تھوڑی سی پیچھے کر لیں دائیں جانب. وادی مینا نظر آ رہا ہے. ایسا اس سے پہلے آپ کو مقام میں اسماعیل کی زیارت کرائی. جو اسمان حج کرنے آتے ہیں، جو جانور ذبح کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، وہ مقام میں اسماعیل والی جگہ پہ نہیں کرتے، وہ آگے کرتے ہیں. جو آگے وہ زیارت آئے گی آپ نے مقام اسماعیل کی زیارت کی لیکن اس جگہ پہ جانور ذبح نہیں کیے جاتے. جو اسمان حج کرنے آتے ہیں ان کے لیے یہ جگہ الگ بنائی گئی ہے. انشاءاللہ آپ کو اس کی بھی زیارت کروائیں گے. دور تک نظر لے کے جائیں. نظر تھوڑی سی دور لے کر جانی ہے. ریڈ کلر کی پیلے کلر کی بلڈنگ نظر آ رہی ہوں گی آپ کو. بلیک کلر کی اسی جگہ پہ جو اسمان حج کرنے آتے ہیں جانور ذبح کرتے ہیں. دوستوں کے آگے سے پھر دیکھ سکتے ہیں، زیادہ پھر کر سکتے ہیں. آپ نظر آ رہا ہے سب کو؟ ابھی آپ الٹے ہاتھ دیکھیں، بائیں جانب دیکھیں، بہت پر ٹینکیں نظر آئیں گی آپ کو. یہ آپ نے گنتی کر کے بتانی ہے کتنی ہے. اس کے بچے بھی ہیں.
7 ہے, 207 ٹینکی ہیں. بتانے کا مقصد کہ وادی مینا میں اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں, سمندر سے پانی لایا جاتا ہے, ان کے اندر جمع کیا جاتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے جو وادی مینا کے مہمان ہوتے ہیں, یہ پانی ان ٹینکیوں کا پانی وادی مینا میں تک اللہ تعالیٰ کے مہمانوں تک پہنچایا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ان ٹینکیوں کا پانی استعمال کرنے کی ہمت دے, توفیق دے. سمندر سے وہاں سے فلٹر کر دیا ہے. ایسا اب ہماری گاڑی مسجد جرانا جا رہی ہے, مسجد جرانا جا رہی ہے. اس جگہ پہ مسجد جرانا والی جگہ سے ہمارے نبی نے احرام باندھا تھا, احرام باندھ کر عمرہ کیا تھا. یہاں عمرہ کرنا سنت ہے. تو اس بار عمرہ کرنا چاہیں وہ عمرہ کر سکتے ہیں, جو عمرہ نہیں کرنا چاہے تو اس پر دم واجب نہیں ہوگا. جیسے آپ نکات پہ گئے تھے, طائف گئے تھے, تو وہاں سے عمرہ کرنا واجب تھا. اگر وہاں سے آپ عمرہ نہیں کرتے تو آپ کا دم واجب تھا. تو یہاں سے کوئی ایسا نہیں ہے. اگر آپ عمرہ کرنا چاہیں تو ٹھیک ہے, نہیں کرنا چاہیں تو کوئی بات نہیں. وہاں سے عمرہ کرنا سنت ہے. اور مسجد کا نام مسجد جورانا. اس کے علاوہ جب آپ احرام باندھ کر ہم ادھر سے نکلیں گے, میں آپ کو تلبیہ عمرے کی نیت کروا دوں گا. اور ابھی ہماری زیارتیں 3-4 اور زیارتیں ہیں ہماری, تو واپسی کو انشاءاللہ کرتے ہوئے واپس مغرب پہنچیں. جو زیارت ہم نے کی, اللہ تعالیٰ یہ زیارت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور یہ زیارت ہمیں بار بار کرنے کی ہمت دے, توفیق دے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو وادی مینا کا مہمان بنائے. میدان عرفات میں 9 ذی الحج والے دن احرام کی حالت میں جمع کرے. اور میدان مزدلفہ کے اندر کسی کنکریاں پڑنے کی ہمت دے, توفیق دے. اور جمعرات والی جگہ پہ مارنے کی ہمت دے, توفیق دے. اور زیارت میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہوگی ہے تو اللہ تعالیٰ وہ غلطی بھی ہماری معاف کرے. نظر آئے گی جس مسجد کا نام مسجد جورانا. یہاں سے آپ احرام باندھیں گے, عمرہ کی نیت کریں گے. آپ موڑ پہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو مسجد نظر آئے گی, مسجد جورانا. یہیں سے آپ نے احرام باندھنے عمرہ کی نیت کریں.
یہ ہے مسجد جنانہ. یہاں پہ ہم عمرہ کی نیت کریں گے, احرام باندھیں گے, 2 رکعت نفل پڑھیں گے, پھر چلیں گے عمرہ کرنے کے لیے. ابھی ہم نے احرام پہن لیے, عمرہ کی نیت کر لیے, 2 رکعت نفل پڑھ لیے. ابھی ہم جائیں گے انشاءاللہ عمرہ کے لیے. یہ بس یہاں پہ کھڑی ہے, ابھی بندے آ رہے ہیں. جو اس بار میں احرام باندھا ہوا ہے وہ عمرے کی نیت کریں گے. اگر آپ کسی کے لیے عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا نام ذہن میں رکھیں. زندہ انسان کے لیے اخلاص کیا جا سکتا ہے, جو انسان دنیا سے چلا گیا ہے اس کے لیے آپ عمرہ کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی نویت العمرہ فیسر علی وتقبلھا منی. اے اللہ, میں عمرے کی نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں, میرے لیے آسان فرما, تو اپنے بارگاہ میں قبول فرما. 3 دفعہ تلبیہ پڑھیں گے. جو مرد حضرات ہیں اونچی آواز میں پڑھیں گے, جو لیڈیز ہیں عورتیں وہ بالکل دھیمی آواز میں پڑھیں گے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد ان الحمد ونعمت والنعمت لک والملک لک والملک لا شریک لک. لا شریک لک. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک ان لبیک الحمد ان الحمد ونعمت والنعمت لک والملک لک والملک لا شریک لک. لا شریک لک. لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک لبیک لا شریک لک ان لبیک الحمد ان الحمد ونعمت والنعمت لک والملک لک والملک لا شریک لک. لا شریک لک. ماشاءاللہ, اللہ کے فضل و کرم سے آپ عمرے کا پہلا فرض مکمل ہو چکا ہے. جو اس بار نے احرام باندھا, عمرے کی نیت کی, وہ اس بار احرام کی حالت میں آ گئے. اگر آپ خوشبو لگاؤ گے, بال توڑو گے, خون نکالو گے, سب سے کسی کی بری نظر سے دیکھو گے, جو بھی احرام کی پابندیاں ہوتی ہیں وہ آپ پر واجب ہو چکی ہے. اور کوئی بھی پابندی آپ توڑو گے تو آپ پر دم واجب ہو جائے گا. باقی آپ کو عمرے کا طریقہ تو پتہ ہے, میں نے کل آپ کو مکہ یا بھی بتایا تھا سب طریقہ. اگر کوئی کسی کا کوئی سوال ہے یا کسی کو کوئی عمرے کا طریقہ پوچھنا ہے تو وہ پوچھ سکتے ہیں. پہاڑ کا نام ہے جبل نور, جس کے اوپر غار غارے. میرا آپ کے دائیں ہاتھ آئے گا, سیدھے ہاتھ, جس کی بلندی تقریباً 3000 فٹ ہے. پہاڑ کا نام جبل نور, جس کے اوپر غار غارے. میرا اس کی بلندی تقریباً 3000 فٹ ہے. اسی غار کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے تشریف فرما تھے. آپ کے بالکل دائیں جانب دیکھیں گے اونچا سا پہاڑ نظر آ رہا ہوگا آپ کو. 1400 سال پہلے ہمارے نبی اسی پہاڑ کے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف تھے. قرآن پاک کی پہلی وہی نازل ہوتی ہے, اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. یہ سامنے جو پہاڑ نظر آ رہا ہے اس کا نام جبل نور. اس کا نام جبل نور کیوں رکھا گیا؟ جب قرآن پاک کی پہلی وہی نازل ہوئی, قرآن پاک میں نور تھا اور ہمارے نبی بھی نور. جب دو نور آپس میں ملے تو یہ پہاڑ پورا چمکدار ہوا, روشن ہوا. اس لیے اس کا نام جبل نور رکھا گیا. یہ سامنے جو پہاڑ نظر آ رہا ہے اس کا نام جبل نور, جس کے اوپر وار ہو رہا ہے. بار میں لاسٹ میں کٹ نظر آ رہا ہے نا سب کو, اسی جگہ پہ وار ہو رہا ہے. میرے نبی زیادہ تر وقت اس غار کے اندر گزارتے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے اور یہاں سے بیت اللہ کی زیارت ہوتی. وہ حضرت اما ختیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا لے کر آ جاتی. بخار کی حالت میں بھی ہوتی تو یہاں کھانا لے کر جاتی تھی.
अभी हम मक्का पे पहुंच गए, वो क्लॉक टावर। कब्रिस्तान का नाम है जन्नतुल माला कब्रिस्तान। इसी कब्रिस्तान के अंदर हज़रत अम्मा खदीजा की कब्र मुबारक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत कासिम की कब्र मुबारक। अभी लास्ट में देखेंगे इसी के बड़ी सी कब्र नजर आएगी शीशे वाले, किसी जगह पे हज़रत अम्मा खदीजा की कब्र मुबारक मौजूद है और उसी कब्रिस्तान के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत कासिम की कब्र मुबारक मौजूद है। कब्रिस्तान का नाम जन्नतुल माला कब्रिस्तान। अभी जो हमारी ज़ियारत आ रही है और मस्जिद जिन की ज़ियारत आ रही है। अभी दाएं जानब आएगी, सीधे आप मस्जिद नजर आएगी आपको मस्जिद का नाम है मस्जिद जिन। इसी जगह पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नों को दार इस्लाम में जमा किया था, दाखिल किया था। अभी आपके दाएं जानब देखें, सीधे आपको मस्जिद नजर आएगी, मस्जिद जिन। अगली जो ज़ियारत आ रही है हमारी, वो मस्जिद की ज़ियारत मस्जिद फतह मक्का के मौके पर हजरत अली ने इस जगह पे फतह मक्का का झंडा लगाया था, इसलिए मस्जिद का नाम मस्जिद फतह रखा गया। वो भी आपके सीधे हाथ राइट हैंड आएगी, ये देख सकते हैं आपके बिल्कुल राइट हैंड मस्जिद फतह। अभी आप उल्टे आप देखें, बाएं जानब देखें, आपको सबज खिड़की वाली मस्जिद नजर आएगी। बाएं जानब सबज खिड़की वाली मस्जिद शजर, उल्टे हाथ। यहाँ खजूर का पेड़ था, तो हमारे नबी घरों से बाहर तशरीफ फरमा हुए, कुछ नौजवान बैठे हुए थे। उन नौजवानों को इस्लाम की दावत दी, तो उन्होंने कहा कि हमें अल्लाह ताला की मौजा करके दिखाओ, तो आप सच में अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। तो यहाँ खजूर की दरख्त की तरफ हमारे नबी ने इशारा किया। खजूर का दरख्त जमीन को चीरता हुआ दौड़ता हुआ हमारे नबी की खिदमत में हाजिर हुआ और क्या पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और फौरन आपस जगह पे चला गया। तो ये मौजा देकर नौजवानों ने इस्लाम कबूल कर लिया। यहाँ खजूर का पेड़ था, इसलिए मस्जिद का नाम मस्जिद शजर रखा गया। सबसे पहले हमने जो ज़ियारत की जन्नतुल माला कब्रिस्तान की ज़ियारत, उसके बाद मस्जिद जिन, मस्जिद फतह और ये लास्ट में मस्जिद शजर। ये सब हम मरवा से बाहर निकलते हैं, ये वो साइड है हरम की।
साहब अपने दाएं तरफ देखेंगे, सीधे आप देखेंगे, आपको हरम के बिल्कुल साथ एक पहाड़ नजर आएगा, जिस पहाड़ का नाम है जबले अबू कुबास। पहाड़ का नाम जबले अबू कुबास पहाड़ नजर आ रहा है सबको दाएं जानब सीधे आप। इसी पहाड़ पर हमारे नबी ने तशरीफ फरमा होकर चांद को 2 टुकड़े किए थे। और चांद को 2 टुकड़े किए थे इसी पहाड़ पर किए थे, जबले अबू कुबास पहाड़। इस सफा मरवा से जब मरवा करके बाहर निकलते हैं तो WC9 देखा होगा आपने, उसके आगे जहाँ हमारे नबी के जिस घर में विलादत होती है, दुनिया में तशरीफ फरमा हुए थे, उस घर की भी वो घर भी है जहाँ लाइब्रेरी बनाई गई है, और ये पहाड़ उसके ऊपर जिसका नाम जबल अबू कुबास। तो इसके इनके जो आजू बाजू में ज़ियारात हैं उसके बारे में मैं बता लेता हूँ, जो आप पैदल चल कर कर सकते हैं। जो जिंदा बच्चों का कब्रिस्तान, जो हमारे नबी की आमद से पहले ये काफिर लोग जहालत का दौर था, जिंदा बच्चों को दफन कर देते थे, वो कब्रिस्तान है। आज भी वहाँ से मिट्टी खोदी जाए, मिट्टी निकाली जाए, वहाँ से खून निकलता है, वो कब्रिस्तान मौजूद है। इसके अलावा सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ का जहाँ घर मुबारक था उस जगह पर मस्जिद बनाई गई है, हिल्टन बिल्डिंग देखी होगी आपने, लाल टावर के साथ हिल्टन बिल्डिंग है। 3रे फ्लोर पर मस्जिद बनाई गई है सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के नाम से। इसके अलावा ये लाइब्रेरी के ज़ियारत जहाँ अफसलों की वलादत हुई, ये जबल अबू कुबास पहाड़, वो WC9 जहाँ अबू जहल का घर था, भी उस जगह पे वाशरूम बनाई गई। ये तमाम ज़ियारतें हरम के बिल्कुल पास पास की हैं, आप पैदल जाकर भी कर सकते हैं। जो मक्का की लोकल ज़ियारत थी ये आज हमारी मुकम्मल हुई। अल्लाह ताला ये ज़ियारत अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। ये अल्लाह ताला आपको ये ज़ियारत बार बार करने की हिम्मत दे, तौफीक दे। अल्लाह ताला आपको अपने घर की ज़ियारत बार बार नसीब फरमाए, और इन ज़ियारत में उनकी गलती होगी हो अल्लाह ताला वो भी हमारे माफ करे। अब हमारी गाड़ी होटल की तरफ जा रही है, तो होटल पहुंचकर आपने पहले खाना खाना है। सारे यहाँ पे टूट रहे हैं बिल्डिंग, ये भी देखो, ये भी ये भी गिरा देंगे, ये सारे गिरा देंगे। गाइस अभी हम खाना वाना खा के अभी जा रहे हैं उम्रे पे। असर के अज़ान अभी असर को आधा घंटा है। गाइस अभी असर की अज़ान हो चुकी है और हम यहाँ पे बैठे हैं, फिर नमाज़ पढ़ के असर की फिर उम्रा शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो गाइस असर की नमाज़ पढ़ ली और अभी दाखिला हो रहे हैं मस्जिद हराम में। चले चले चलो बहुत
गाड़ी वाड़ी वे मां سبحان اللہ. ہاں گائز میں آپ کو ملتا ہوں طواف کر کے سیدھا سائی پہ. طواف مکمل کر کے ابھی آ گئے ہم صفا مروہ پہ. میں آپ سے صفا مروہ کے سارے چکر لگا کے بعد میں ملتا ہوں.